الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به قال النبي صلى الله عليه وسلم أكرموا حملة القرآن فمن أكرمهم فقد أكرمني ومن أكرمني فقد أكرم الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وأصحابه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه سارے میرے ساتھ پڑھیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وأصحابه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه دریا جو بہ رہا ہے دریا جو بہ رہا ہے سبحان تیری قدرت ہر قطرہ یہ کہہ رہا ہے سبحان تیری قدرت جو وار اٹھا نہ سکے ارض و جبال و افلاک انسان یہ سہ رہا ہے سبحان تیری قدرت
یہی عرض کرنے کو جی چاہتا ہے یہی عرض کرنے کو جی چاہتا ہے مدینے میں مرنے کو جی چاہتا ہے یہ کس جان جانا کا فیض نظر ہے کہ جی سے گزرنے کا جی چاہتا ہے بگڑنے ہی میں یہ عمر گزری ہے ساری خدایا اب سنورنے کو جی چاہتا ہے خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے گل چیدا قسموں سے بیان ہوں تیرے اوصاف حمیدہ تجھ سا کوئی آیا ہے نہ آئے گا جہاں میں تجھ سا کوئی آیا ہے نہ آئے گا جہاں میں دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید زینت بزم حضرات علماء کرام ہمارے میزبان ہمارے مہربان برادر مکرم مولانا عتیق الرحمن صاحب محترم و مکرم جناب مولانا حافظ قاری ڈاکٹر تاج افسر صاحب اس گلشن علمی کے معمار ہمارے لیے قابل افتخار برادر محترم مولانا حافظ ہارون الرشید صاحب برادر عزیز مفتی محمود صاحب اور سلیم خان کے قابل احترام بزرگو دوستو آپ کے اس قریا میں پہلی بار حاضری کی سعادت حاصل کر رہا ہوں یوں تو حضروں اور اس کے مضافات میں پہلے بھی آنے کا اتفاق ہوا آج اس ادارے کا ایک خوبصورت پروگرام دیکھنے کا بھی اتفاق ہوا معصوم بچوں نے اپنے اساتذہ کی محنت کو بڑی خوبصورتی سے آپ کے سامنے پیش کیا اور یہ ہمارے معصوم بچے ہمارا مستقبل ہے ایک انقلاب کے داعی سے پوچھا گیا کہ تو انقلاب کی بات کرتا ہے